अस्सलाम वालेकुम जी वीवर, हम सब खैरियत से हैं। मैं और मेरी टीम उम्मीद करते हैं कि आपकी खैरियत भी अल्लाह के फजल से नेक व मतलूब होगी। हम यहाँ से गुज़र रहे थे तो मैंने देखा इस बूटी को, तो मैंने कहा चलो अपने वीवर के साथ इसको शेयर करते हैं, उनको बताते हैं। इसका एक फ़ायदा मैं ऐसा आपको बताऊंगा कि आप सारी ज़िंदगी याद रखेंगे किसी ने क्या फ़ायदा बताया है। अभी आपको हम थोड़ी सी इसकी पहचान करवाते हैं जी। थोड़ा सा फोकस करें ज़रा। जी तो व्यूअर्स, ये वो बूटी है जिसे दूधिया बूटी बोलते हैं या दस्तार कहते हैं जिसे। दस्तार इसे इसलिए कहा जाता है कि दस्तार की तरह के ना इसके पत्ते होते हैं। खैर, आपका वक्त ज़्यादा ज़ाया नहीं करते तो आपको इसकी मज़ीद मालूमात देते हैं। तो आपको बताते हैं इसकी अच्छी अच्छी मालूमात और इसके जादुई करिश्मे जी। इधर आ जाइए, साफ कर लेंगे जी। तो व्यूअर्स, ये वो बूटी है जिसके बारे में हमने आपको बताया है। इसकी एक सबसे बड़ी खसूसियत आपको बताते हैं, इसे पहचान करने की खसूसियत, कि जब भी आप इसकी किसी भी टहनी को या शाख को तोड़ेंगे तो इसमें से सफ़ेद कलर का मवाद निकलेगा। जैसे कि अभी मैं तोड़ के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, इस तरह का सफ़ेद कलर का ये दूध निकलता है इसमें से। जो भी आप इसकी टहनी तोड़ेंगे उसी में से ये देखें, ये सफ़ेद कलर का दूध निकलता है इसमें से। सबसे पहले तो आपको इसके दूध के बारे में मैं आपको बताता हूँ। इसकी पहचान इससे भी अच्छी आपको बताता हूँ मैं, कि आप पौधा जब देखेंगे, तोड़ेंगे, उसकी जो शाखें होती हैं, एक नीचे से तना है, तने के ऊपर जो शाखें हैं, शाखें शुरू होने से पहले नीचे हर शाख के ऊपर 5 पत्ते होंगे। ये देखें, 1 2 3 4 5, ऐसे ही हर शाख के साथ ऐसे ही। ये देखें, ये देखें, ये देखें, जहाँ से ये तना बढ़ता है और ऊपर से शाखें निकलती है तो वहाँ पे ये 5 पत्ते होते हैं, और 5 ही इसकी उन पत्तों में से शाखें निकलती हैं। बहुत ही खूबसूरत पौधा लगता है जब ये प्लांट बढ़ता है। और इसकी उगने की उम्र कौन सी है, कौन से दिनों में ये उगता है, तो ये सरवाइव करता है जनवरी से लेकर मार्च के महीने तक। वीवर, जनवरी में ये पैदा हो जाता है, फरवरी में ये अपने अरूज पे होता है और मार्च में ये ख़त्म हो जाता है। और इसके जो बीज होते हैं, बीज ये पक के नीचे गिर जाते हैं, ज़मीन में समा जाते हैं, पूरा साल वहीं पे रहते हैं। और जब दोबारा जनवरी आता है तो उस जनवरी में फिर पौधा तैयार हो जाता है, प्लांट ज़मीन से दोबारा निकलना शुरू हो जाते हैं। इसका इस्तेमाल की बात की जाए तो पुराने वक्तों में इस पत्ते का जो, इसकी टहनियों से जो दूध निकलता है, दूध, उस दूध को थोड़ा सा इकट्ठा करके किसी पानी में मिला के या किसी मशरूब में या जूस में मिला के, तो ये उस इंसान को या औरत को दिया जाता था जो कोई जहरीली चीज़ खा लेता था, जिसके अंदर जहर चला गया है, कोई जहरीली चीज़ खा ली है उसने जो जानलेवा साबित हो सकती है, तो इसके दूध को इस्तेमाल किया जाता था, किसी मशरूब में मिला के उसे पिलाते थे। इसका फ़ायदा सबसे बड़ा ये होता था कि जैसे ही इसको पिलाया जाता था तो वो इंसान, मरीज़ जो होता था, फौरी तौर पे वो उल्टी करने लग जाता था। इतनी उल्टियाँ आती थी उसे कि मैदा वाश हो जाता था। ये पुराने वक्तों की बात बता रहा हूँ, जब
جہاں پہ سمجھ لیں گاؤں ہو گئے جہاں پہ طبی سہولیات بہت کم ہے یا لیٹ پہنچتی ہے، بوٹی تو ہر جگہ موجود ہوتی ہے یہ۔ خیر اس کے بعد اس کو بہت سارے کشتہ جات میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر کسی شخص کو فنگر انفیکشن ہو گیا ہے ہاتھ پہ یا بازو پہ، کہیں پہ بھی فنگر انفیکشن ہو گیا ہے تو اس کا دودھ نکالیں اور وہاں پہ رب کریں تو وہ انفیکشن جو ہوگا وہ ختم ہو جائے گا۔ اچھا، ویڈیو میں نے آپ کو کہا تھا کہ اس کی ایک بہت بڑی خصوصیات آپ کو بتاؤں گا، اور وہ خصوصیات ہے عورتوں کے لیے۔ آج کل کی جو عورتیں چاہتی ہیں ہمارا رنگ گورا ہو جائے۔ چلو اچھا، تو ویورز، جو عورتیں وہ چاہتی ہیں کہ ان کا رنگ گورا ہو جائے اور چہرے پہ اور ہاتھوں پہ، ان کے جسم پہ گلو آ جائے، شائننگ آ جائے، اس کے لیے اس کا استعمال بہت ہی ضروری ہے۔ آپ کو مزے کی بات بتاتا چلوں، آپ جو کریمیں استعمال کرتی ہیں، بازاری کریمیں، مختلف قسم کی بیوٹی کریمز ہیں، ان میں اس کا پودے کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کا جو دودھ ہوتا ہے نا، اس کے دودھ کا استعمال ان کریموں میں ہوتا ہے جس کی وجہ سے آپ کی رنگت گوری نظر آتی ہے۔ خیر، جب کریموں کا وقت نہیں تھا، آپ تھوڑا سا پیچھے چلا جائیں، 1 صدی پیچھے چلے جائیں یا 50 سال پیچھے چلے جائیں، تو عورتیں جو تھیں وہ کیا کرتی تھیں؟ اس کی جو شاخیں ہیں، جو ٹہنیاں، ان کو توڑ کے، جو آپ کو پیچھے ہم نے بتایا ہے کہ دودھ نکلتا ہے تو دکھایا آپ کو، اس دودھ کو اپنی انگلیوں پہ لگا کے یا ہاتھوں پہ لگا کے اپنے رخسار جو چکس ہوتے ہیں یہ وہاں پہ لگاتی تھی۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو بلڈ کی سرکولیشن ہے وہ تیز ہو جاتی ہے، اور چند دنوں میں آپ کی جو رخسار ہے وہ سرخ نظر آنے لگتی ہیں، جو بہت ہی اٹریکٹیو ہوتی ہیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کا استعمال کریموں میں آ گیا۔ سائنس نے جیسے جیسے ترقی کی تو اس کے جو کیمیکلز ہیں، جو دودھ کے اندر تقریباً میرے خیال سے کم و بیش 168 قسم کے اس کے اندر کیمیکلز ہیں دودھ میں، جنہیں مختلف قسم کی ادویات میں استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اس کا کیمیکل نکال کے کریموں میں استعمال کرتے ہیں۔ حکیم حضرات جو حکمہ کرام ہیں وہ اس کا نمک بھی تیار کرتے ہیں۔ خیر، آپ نے ایسا کام نہیں کرنا، یہ کوشش نہیں کرنی کہ کسی گوگل سے، یوٹیوب سے یا کہیں سے بھی دیکھ کے آپ کہیں کہ ہم اس کا نمک تیار کر لیں، آپ کو نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ اس کا جو دودھ ہے، جو اس میں سفید رنگ کا مواد نکلتا ہے، وہ جان لیوا بھی ہو سکتا ہے۔ استعمال کا طریقہ مختلف ہوتا ہے اس کا۔ کوئی بھی جڑی بوٹی دیکھیں، اگر آپ کو اس کے بارے میں معلومات ہے، آپ اس کے بارے میں اچھی معلومات رکھتے ہیں تو اس کو استعمال کریں۔ میرے چینل پہ آپ کو صرف گائیڈ کیا جاتا ہے، جڑی بوٹیوں کے بارے میں آپ کو بتایا جاتا ہے کہ ان کی خصوصیات کیا ہیں، ان کے نقصانات کیا ہیں۔ اور کچھ لوگ حساس طبیعت کے ہوتے ہیں، ان کے لیے یہ بہت ہی نقصان دہ ہے، ان کو الرجی کا سبب بن سکتی ہے، جیسے آنکھوں میں سرخ پن آ جانا، چھینکیں آنا، زکام کی حالت، یا بعض اوقات خارش کی مسئلہ بن جانا، خارش کا۔ تو آپ کو میں نے اس کا جو مین پوائنٹ تھا نا، جو میرا بتانے کا، وہ میں نے یہ بوٹی دیکھی تو میں نے کہا چلو بتاتے ہیں۔ جو عورتیں کریموں میں زیادہ دلچسپی رکھتی ہیں کہ ہمارا رنگ گورا ہو جائے، چہرے پہ شائننگ آ جائے، تو ان کو بتاتا چلوں۔ گزر رہا تھا، میں نے کہا نظر تو آئی گئی ہے بوٹی، تو ان کو بتا دیتا ہوں کہ اس طرح اس کا استعمال ایسے بھی کیا جاتا ہے۔ آپ کو یہ ملے گی، برسین کے کھیت ہیں، شٹالے کے کھیت ہیں، وہاں پہ اب آسانی مل جائے گی۔ سردیوں میں یہ اپنے پورے عروج پہ ہوتی ہے اور گرمیوں میں یہ ختم ہو جاتی ہے۔ اس کی عمر تقریباً 2.5 سے 3 ماہ ہوتی ہے بس۔ تو ویورز، ملتے ہیں آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔